अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं बिलाल साजिद और बात करते हैं न्यू ईयर के हवाले से। 2020 गुजर चुका, नए साल का सूरज तुलू हो चुका। आप तमाम लोगों को नए साल की मुबारकबाद और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं कि 2021 सलामती का साल हो, खुशियों का साल हो। और जिस तरह 2020 में हमने एक वायरस का मुकाबला किया, तमाम इंसानों ने आलमी सतह पे एक वबा का मुकाबला किया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि अब इस वबा से हमारी जान छूटे, इस वबा के खौफ से हम बाहर आएँ और कारोबारी ज़िंदगी दोबारा मामूल के मुताबिक चलना शुरू हों। नए साल के साथ जो एक फिनोमेना आलमी सतह पे जुड़ा हुआ है और हर साल होता है, इस कोरोना से पहले भी कई सालों से ये हो रहा है और आइंदा भी ये होता रहेगा, वो न्यू ईयर रेजोल्यूशंस हैं। 31 दिसंबर की शाम को लोग बैठते हैं, पिछले साल का हिसाब किताब करते हैं, वो हिसाब सूदो ज़ियाँ करते हैं, कुछ लोग लिखते हैं, कुछ बातें करते हैं, कुछ किसी के साथ शेयर करते हैं, कुछ लोग सोशल मीडिया पे इसको अनाउंस भी करते हैं कि हमने पिछले साल में क्या खोया और क्या पाया, और या अगले साल में हम क्या खोना चाहते हैं और क्या पाना चाहते हैं। तो ये जो हिसाब सूदो ज़ियाँ है, इसके बाद कुछ इरादे बांधे जाते हैं, मुसम्मम इरादे बांधे जाते हैं, कुछ ख्वाब सजाए जाते हैं और ये बाज़ औक़ात ऐलान भी किया जाता है जी कि हम अगले साल में ये और ये टारगेट्स हम अचीव करेंगे, जो कि बड़ी अच्छी बात है, बहुत मुस्बत बात है। और हर इंसान को मैं तो कहता हूँ कि सिर्फ 31 दिसंबर की शाम को ही नहीं, बल्कि हर कुछ अरसे बाद हमें बैठ के ये सोचना चाहिए, अपनी गुजरी हुई ज़िंदगी को कुछ स्लैब्स में तकसीम करके, अपनी आने वाली ज़िंदगी को कुछ स्लैब्स में तकसीम करके हमें ये देखना चाहिए कि हम कहाँ पे खड़े हैं, हम कहाँ जाना चाहते हैं, और जहाँ हम जाना चाहते हैं क्या हम उसके रास्ते पे मौजूद हैं या नहीं। लेकिन न्यू ईयर रेजोल्यूशंस के साथ जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो ये कि ये जनवरी के पहले हफ्ते में दम तोड़ जाती हैं। 31 दिसंबर की शाम को लोग ये इरादा बांधते हैं कि यार हमने अगले साल में किताबें पढ़नी हैं, हमने मूवीज़ देखनी हैं, हमने ट्रैवल करना है, हमने अपने रिलेशनशिप्स पे काम करना है, बहुत से काम होते हैं। कुछ लोग मेरी तरह होते हैं, वो कहते हैं यार अगले साल ना ऑफिस का बहुता काम करांगे, लेकिन जनवरी के पहले हफ्ते में बस हो जाती है। कुछ लोग कहते हैं हमने जिम जाना है, वो तो शायद 3-4 दिन के बाद जान छुड़ा लेते हैं। तो ये बड़ा प्रॉब्लम है न्यू ईयर रेजोल्यूशंस का कि आप 31 दिसंबर की शाम को इरादे बांधते हैं, लेकिन 7 जनवरी से पहले पहले वो सारे इरादे ख़त्म हो जाते हैं, वो टूट जाते हैं और बाद में इंसान कहता है यार हुण अगली 31 दिसंबर आएगी तो फिर वेखांगे। अच्छा, इस हवाले से ना 2 चीज़ें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ। एक तो ये कि ये जो आपने जो भी न्यू ईयर रेजोल्यूशंस बनाई हैं, अगर बना चुके हैं तो ज़ाहिर है उनको भी, उनमें भी तरमीम की जा सकती है। और ये जो बात मैं आपसे कहने लगा हूँ, ये इस मौके पे कहने का मकसद ही ये है कि अगर आप ये वीडियो 3 या 4 जनवरी को देख रहे हैं और आपकी न्यू ईयर रेजोल्यूशन में पहले से फड्डे पड़ चुके हैं, तो आप इस टिप को यूज़ कर सकते हैं। वो ये है कि आप अपना जो रीसेट बटन है ना, उसको 15 दिन या 30 दिन के वक्फे पे ले आएँ। इससे भी कम आप हफ्ते के वक्फे पे लेकर जा सकते हैं, लेकिन मेरे ख्याल में 15 दिन का जो टाइम है ये बड़ा आइडियल है। यानी आपने जो भी अपने टारगेट सेट किए हैं, चाहे वो किताबें पढ़ने के हवाले से है, चाहे वो फिल्में देखनी है, चाहे वो ट्रैवल करना है, कुछ भी आपने तय किया ना कि मैंने नए साल में ये करना है, तो उसका जो रीसेट बटन है ना, उसको साल पे नहीं होना चाहिए। यानी ये ना हो कि आप साल बाद बैठें और साल बाद आप बैठ के ये सोचेंगे यार मैंने तो वर्कआउट करना था और मैं नहीं कर सका, बल्कि ये जो एनालिसिस है ना, आप इसको 15 दिन या 30 दिन के साइकिल पे ले आए। यानी जो चीज़ें आपने आज तय की हैं, 31 दिसंबर को तय की हैं, इसका जो एनालिसिस है ये आप 15 जनवरी को या 31 जनवरी को करें। अच्छा, ये जो आपका रीसेट साइकिल है ना, इसको कम करने से होगा ये कि आप अगेन, अगर आपने 31 दिसंबर को कुछ तय किया तो आप 5-7 दिन करेंगे, फिर अगर कोई गैप आ जाता है, मसला हो जाता है, 16th ऑफ जनवरी को आप दोबारा शुरू कर देंगे, 1st ऑफ फरवरी को आप दोबारा शुरू कर देंगे। तो ये एक टिप है, अगर आप ये रीसेट करने में कामयाब हो जाते हैं और 15 दिन के बाद एनालिसिस करना शुरू कर देते हैं, तो वो जहाँ पे आपको ब्रेक लगी, कोई कमी बेशी आई, कहीं पे कोई मसला बना, उसको आप कवर कर लेंगे और आपका जो साल है वो आगे की तरफ बढ़ना शुरू हो जाएगा। और फिर जब आप 31 दिसंबर को साल के आखिर में जब आप अपनी रेजोल्यूशंस का एनालिसिस करेंगे, अपने टारगेट्स का एनालिसिस करेंगे, तो मैं पूरे यकीन से ये बात कह सकता हूँ कि आप अपने टारगेट्स के करीब होंगे। आप 100% उनको अचीव नहीं कर चुके होंगे, लेकिन आप उसके करीब होंगे। अच्छा, दूसरी जो चीज़ है ना, वो अक्सर वो सिर्फ न्यू ईयर रेजोल्यूशन के साथ या नए साल के साथ वाबस्ता नहीं है, बल्कि बहुत से लोग, बहुत से स्टूडेंट्स, बहुत से अजीज़ ये बात करते हैं जी कि हम
ٹائم کو مینج کرنا چاہتے ہیں، ہم ایک ٹائم ٹیبل بنانا چاہتے ہیں، ہم ایک اسکیجول ڈیزائن کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم سے ہو نہیں پاتا، ہم اس کو فالو نہیں کر پاتے۔ اور میں نے اس پہ بہت زیادہ سیلف ہیلپ کی بکس پڑھی، بہت کچھ دیکھا، ادھر ادھر ورک شاپس بھی اٹینڈ کی، بہت سے لوگ اس پہ مختلف قسم کی ٹپس دیتے ہیں، ہر بندے کا ایک اپنا فارمولہ ہے، اپنا کلیہ ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ آپ کسی بھی ایک فرد کا کوئی بھی ایک کلیہ اٹھا کے دیکھ لیں، اس پہ عمل کرنا شروع کر دیں، آپ کے معاملات سیٹ ہو جائیں گے۔ کیونکہ ظاہر ہے یہ کوئی ریاضی نہیں ہے کہ جس کا کوئی ایک ہی حل ہے، بلکہ ہر فرد نے اپنے مزاج، اپنی طبیعت کے مطابق اس کا حل تجویز کیا ہے۔ اور آپ اگر کسی بھی ایک فرد کا حل جو آپ کے مزاج اور آپ کی طبیعت کو سوٹ کرتا ہے، اگر آپ وہ قبول کر لیں تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ لیکن ٹائم مینجمنٹ کے حوالے سے میں جو ٹیکنیک استعمال کرتا ہوں، اپنے اسٹوڈنٹس سے میں جو بات کرتا ہوں، عزیزوں سے جو بات کرتا ہوں، وہ یہ ہے کہ بھائی آپ ٹائم کو مینج کرنا چھوڑ دیں۔ آپ یہ بات کہنا چھوڑ دیں کہ میں نے صبح اتنے بجے اٹھنا ہے، پھر میں نے یہ کرنا ہے، پھر میں نے یہ کرنا ہے، پھر میں نے یہ کرنا ہے۔ تو یہ والا جو پروسیس ہے نا، آپ اس کو چھوڑ دیں۔ آپ یہ کریں کہ آپ کی زندگی میں جو کچھ ہو رہا ہے آپ اس کو اسی طرح سے ہونے دیں۔ آپ صرف اتنا کریں کہ آپ اپنے ٹائم کو ڈاکومنٹ کرنا شروع کر دیں، یعنی بجائے اس کے کہ آپ یہ روٹین سیٹ کریں کہ آپ صبح اٹھ کے پہلے یہ کریں گے، پھر یہ کریں گے، پھر یہ کریں گے۔ آپ صبح اپنی مرضی سے اٹھیں، جس طرح آپ پہلے اٹھ رہے تھے، 8 بجے، 5 بجے، 9 بجے، 10 بجے، جب بھی آپ اٹھتے ہیں، اس کے بعد آپ ناشتہ کرتے ہیں، آپ یعنی آپ جو بھی ایکٹیویٹی کرتے ہیں نا، آپ اسی طرح سے کرتے رہیں۔ اور آپ یہ کریں کہ آپ اپنے 24 گھنٹوں کو 24 سلیبز میں یا 48 سلیب میں یا 15 منٹس کے 96 سلیبز میں تقسیم کر لیں۔ یعنی آپ کا 1 گھنٹہ ہے نا، تو آپ اس کے 4 حصے بنا لیں یا 2 حصے بنا لیں۔ اور اب تو آپ کے پاس ظاہر کمپیوٹر اویلیبل ہے، سافٹ ویئرز اویلیبل ہیں، آپ کے پاس ایکسل ہے، آپ کہیں پہ بھی اس کو ڈیزائن کر لیں۔ اور آپ یہ کریں کہ آپ اپنے ٹائم کو ڈاکومنٹ کرتے جائیں، آپ یہ لکھتے جائیں کہ صبح 8 بجے آپ اٹھے، اٹھنے سے لے کے 9 بجے تک پھر آپ نے اس پورے گھنٹے میں کیا کیا۔ آپ جو بھی کر رہے ہیں وہ اچھا ہے، برا ہے، وہ آپ کے مزاج طبیعت کے مطابق آپ جو بھی کر رہے ہیں۔ اگر آپ نے پورا گھنٹہ ناشتے میں لگا دیا تو آپ صرف اتنا لکھ دیں کہ میں نے اس 1 گھنٹے میں ناشتہ کیا۔ پھر اگر آپ نے 2 گھنٹے اخبار پڑھنے میں لگا دیے تو آپ یہ لکھ دیں کہ آپ نے 2 گھنٹے اخبار پڑھا، 15 منٹ آپ نے کہیں اور ضائع کیا، آپ اس کو لکھ دیں، 30 منٹ کہیں اور ضائع کیے، اس کو لکھ دیں۔ اسی طرح اگر آپ آفس میں کام کر رہے ہیں اور درمیان میں کوئی کافی بریک آ گئی، کوئی آپ کا دوست آ گیا، وہاں آپ نے آدھا گھنٹہ لگا دیا، تو آپ اس کو ڈاکومنٹ کر دیں۔ اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جو ایکٹیویٹی ہے نا، اپنے ٹائم کو ڈاکومنٹ کرنے والی ایکٹیویٹی، اس کو آپ 1 ہفتے کے لیے جاری رکھیں، یعنی 1 منڈے سے لے کے سنڈے تک آپ 7 دنوں کے لیے یہ ایکٹیویٹی کریں۔ اور 7 دنوں کے بعد آپ اپنے اس اسکیجول کو اپنے سامنے رکھ کے دیکھیں کہ یار آپ نے کتنا ٹائم استعمال کیا اور کتنا ٹائم ضائع کیا ہے۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ کو صحیح معنوں میں اندازہ ہوگا کہ ان 7 دنوں میں آپ نے 7 ٹکوں کا کام نہیں کیا، اور پھر آپ اپنے آپ کو بہتر کرنے کی پوزیشن میں جا سکیں گے۔ کیونکہ جب ہم یہ شیڈول بناتے ہیں نا کہ یار میں پہلے یہ کروں گا، پھر یہ کروں گا، پھر یہ کروں گا، تو تب ہم اپنی طبیعت پہ جبر کر رہے ہوتے ہیں۔ جبکہ دوسری سائیڈ سے جب آپ آتے ہیں تو میرے لیے میں نے اس ٹیکنیک کو زیادہ ایفیکٹو پایا کہ اگر آپ اپنے ٹائم کو ڈاکومنٹ کر لیں، اگر آپ یہ انالیسس کر لیں کہ جو ٹائم آپ کے پاس ابھی اویلیبل ہے، آپ اس کو کس طرح کی ایکٹیویٹیز میں کہاں کہاں پہ کیسے کیسے خرچ کر رہے ہیں، اگر آپ یہ کر لیں تو پھر آپ کو یہ مینج کرنے میں آسانی ہوگی کہ کہاں سے ٹائم نکال کے آپ ان جگہوں پہ لگا سکتے ہیں جو آپ کے ٹارگٹس کے زیادہ قریب ہے۔ یعنی میں آپ کو اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ میں جب کاؤسٹ میں تھا تو وہاں پہ اکثر یہ مسئلہ ہوتا تھا کہ کام پڑا ہوتا تھا اور پورا دن گزر جاتا تھا، اور سمجھ نہیں آتی تھی کہ یار پورا دن میں آفس میں تھا اور پھر میرا کام کیوں نہیں ہو سکا۔ اور میں نے جب یہ ٹیکنیک اپلائی کی تو مجھے پتا چلا کہ اچھا جی، میں آفس تو 8:30 بجے ہی آتا ہوں، لیکن 8:30 بجے آنے کے بعد میں ایک چائے جو ہے وہ اپنے ایک ڈاکٹر صاحب کے ساتھ پیتا ہوں، پھر دوسری چائے ایک دوسرے پاکستانی بھائی ہیں ان کے ساتھ پیتا ہوں، پھر ہم ایک چائے اپنے گروپ والے پیتے ہیں، پھر ایک دوسرے گروپ والے پیتے ہیں۔ تو یعنی میرے جو پہلے 5 گھنٹے ہیں وہ چائے پینے میں گزر جاتے ہیں۔ تو مجھے اندازہ ہوا کہ یار میرے دن کا ایک بڑا حصہ جو ہے نا وہ چائے پینے میں صرف ہو رہا ہے۔ اور ایسا نہیں ہوا کہ پھر میں نے چائے پینا چھوڑ دی، صرف یہ تھا کہ اس کے درمیان، چائے کی بریکس کے درمیان میں نے کچھ نہ کچھ کام کرنا شروع کر دیا۔ تو جب آپ ٹائم کو ڈاکومنٹ کریں گے، یہ جو ٹپ ہے نا کہ ڈاکومنٹ کریں اپنے ٹائم کو، یہ بالکل اسی طرح سے آپ کے پیسوں کے لیے بھی ہے۔ اگر آپ کو یہ سمجھ نہیں آتی نا کہ آپ کے پیسے کہاں خرچ ہوتے ہیں، تو آپ اس کو
ڈاکومنٹ کرنا شروع کر دیں، آپ لکھنا شروع کر دیں آپ نے کہاں کہاں کیسے کیسے خرچ کیے، تو یقین کریں جب 1 مہینے کے بعد آپ بیٹھ کے اس لسٹ کو اپنے سامنے دیکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ بہت سے پیسے ایسے ہیں جو بغیر خرچ کیے آپ کی زندگی چل سکتی تھی، لیکن آپ نے بس اس مومنٹ میں خرچ کر دی۔ اور وقت کے بارے میں چونکہ لوگ کہتے ہیں کہ ٹائم از منی، وقت ایک دولت ہے، تو ظاہر ہے اس کے بارے میں بھی ہمیں اسی طرح پریشان ہونا چاہیے، اور اس کو مینج کرنے کے بھی میرے نزدیک سب سے ایفیکٹو ٹیکنیک یہ ہے کہ آپ اس پہ زور دینے کی بجائے آپ یہ کریں کہ جہاں جہاں آپ کا وقت خرچ ہو رہا ہے اس کا اندازہ لگانے کی کوشش کریں اور پھر اس کو مینج کرنے کی کوشش کریں۔ تو نئے سال کے حوالے سے، نیو ایئر ریزولوشنز کے حوالے سے یہ 2 ٹپس تھیں میرے پاس۔ آپ لوگوں کی کیا ٹپ ہے، آپ کے پاس کیا گر ہے، ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجئے۔ بہت شکریہ۔